आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज यहाँ पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस बाबरकत नाम की फजीलत, तौसीफ़ और सना बयान करने की सादत हासिल करेंगे। वो नामी नबी है अब्तही सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नामों में से एक बाबरकत नाम अब्तही भी है। इस नाम की निस्बत मक्का मुकरमा के एक मशहूर इलाके बथा वादी मुसब की तरफ है, जो हरम के करीब वाक़या है और जहाँ हज के मौका पर क़याम की रवायत भी मिलती है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस नाम की फजीलत इस हकीकत से वाबस्ता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का मुअज़्ज़मा में पैदा हुए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निस्बत अब्तहा से है, यानी बथा से है। कुरैश के बाज़ मशहूर ख़ानदानों को इब्ताही कुरैशी कहा जाता था, जिनमें बनी हाशिम भी शामिल थे। लिहाजा अब्तही कहलाना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शरीफुल नस्ब और मुअज़्ज़ज़ ख़ानदान से होने की अलामत है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का लक़ब अब्तही की निस्बत से एक खूबसूरत वाक़या वादी इब्तहा में क़याम और दुआ का मिलता है, जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़मत और तवक्कुल अल्लाह को उजागर करता है। फ़तह मक्का के बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का में ज़्यादा क़याम नहीं फरमाया, बल्कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वादी बथा मसब में क़याम फरमाया। सहाबा इकराम ने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह, आप मक्का में दाखिल हो चुके हैं, यहीं रिहाइश क्यों नहीं इख्तियार फरमाते? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नहीं, हमारा असल वतन मदीना है। हम अब मक्का में रहने नहीं बल्कि अल्लाह का हुक्म पूरा करने आए हैं। ये वाक़या इस हकीकत को ज़ाहिर करता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का मुकरमा से शदीद मोहब्बत के बावजूद अपने मिशन और अल्लाह के हुक्म की तामील को तरजीह देते थे। इस वादी बथा में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़तह मक्का के बाद अल्लाह के हुज़ूर सजदा शुक्र अदा किया और अल्लाह ताला की हम्द व सना बयान फरमाई। ये वो मकाम था जहां आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने रुफ़क़ा के साथ कुछ वक्त गुजारा और इस्लाम की अजीम फ़तह का मुशाहिदा किया। ये वाक़या हमें सिखाता है कि असल कामयाबी अल्लाह की अताअत में है, ना कि दुनियावी वतन या मकाम व मर्तबे में। मक्का की सरज़मीन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए महबूब थी, मगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दीन की खातिर हिजरत को तरजीह दी। अल्लाह की मदद से हर मुश्किल मरहला आसान हो जाता है, जैसा कि फ़तह मक्का के बाद ज़ाहिर हुआ। ये लक़ब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ख़ानदानी शराफत और मक्का से निस्बत का इजहार था। ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मक्का से मोहब्बत और हिजरत की क़ुरबानी की याद दिलाता था। ये लक़ब सहाबा इकराम को तवाज़े, क़ुरबानी और दीन की सरबुलंदी की तरफ मुतवज्जो करता था। जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिजरत फरमाई तो सहाबा इकराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मक्का मुकरमा से महब्बत को महसूस किया। हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हा रिवायत करते हैं कि हिजरत के वक्त नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का मुकरमा की तरफ देखकर फरमाया, ए मक्का, तू मुझे सबसे ज़्यादा महबूब है। अगर मेरी कौम मुझे यहाँ से ना निकालती तो मैं कभी तुझे ना छोड़ता। ये सुनकर सहाबा इकराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हा भी जज्बाती हो गए और वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निस्बत अब्तही को एक अजीम निस्बत समझने लगे, क्योंकि इसमें मक्का की मोहब्बत और क़ुरबानी का जज्बा शामिल था। अगरचे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अब्तही थे, मगर सहाबा इकराम ये भी जानते थे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान नस्बी
عظمت سے کہیں زیادہ تواضع اور عاجزی میں ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک بار نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حجرے میں گئے تو دیکھا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کھجور کی چٹائی پر آرام فرما رہے تھے، جس میں اتھر پر نشانات پڑ گئے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آنکھیں نم ہو گئیں اور عرض کیا، یا رسول اللہ، ایسے لوگ قصرہ آرام دہ زندگی گزار رہے ہیں اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہ حال؟ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اے عمر، کیا تم نہیں جانتے کہ دنیا ان کے لیے ہے اور آخرت ہمارے لیے؟ مسند احمد میں یہ حدیث درج ہے۔ یہی تعلیم تھی جو صحابہ اکرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لقب ابتہی سے اخذ کی۔ حقیقی شرافت تواضع اور اللہ کی رضا میں ہے، نہ کہ خاندانی تفاخر میں۔ مکہ سے نسبت ہونا ایک فضیلت ہے، مگر اصل کامیابی دین کے لیے قربانی دینا ہے۔ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فتح مکہ کے بعد وادی بطحا میں قیام فرما ہوئے تو اصحابہ اکرام رضی اللہ تعالیٰ نے دیکھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کسی فاتح بادشاہ کی طرح نہیں، بلکہ اللہ کے ایک عاجز بندے کے طور پر جھکے ہوئے ہیں۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں، فتح مکہ کے دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تواضع کا یہ عالم تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا سر مبارک اونٹ کی کجاوے سے اتنا جھکا ہوا تھا کہ لگتا تھا وہ اس سے چھو جائے گا۔ یہ منظر دیکھ کر صحابہ اکرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سمجھا کہ نسب اور مقام سے بڑھ کر بندگی کی عظمت ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ابتہی تھے، مگر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کبھی غرور و فخر کو قریب نہ آنے دیا۔ یہ اس بات کی علامت تھا کہ حقیقی عزت دنیاوی منصب میں نہیں بلکہ اللہ کی رضا میں ہے۔ اہل تصوف نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لقب ابتہی کو ظاہری نسبت سے بڑھ کر باطنی اور روحانی حقیقت کے تناظر میں دیکھتے تھے۔ وہ اسے صرف مکہ مکرمہ اور قریش سے تعلق تک محدود نہیں سمجھتے، بلکہ اس کے اندر سلوک اور معرفت، فقر اور توکل اور قرب الہی کی حقیقتیں تلاش کرتے تھے۔ تصوف میں بطحا کی زمین کو پاکیزگی، صفائی اور بلند روحانی مقام کی علامت سمجھا جاتا ہے۔ جس طرح وادی بطحا ایک کھلی اور صاف وادی ہے، اسی طرح اہل تصوف کہتے ہیں کہ ابتہی وہ ہوتا ہے جس کا قلب بھی وادی بطحا کی طرح ہر کدورت سے پاک ہو جائے اور اس میں صرف اللہ کا نور بستا ہو۔ شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ فرماتے ہیں، باطن کو اتنا پاک کرو کہ وہ وادی بطحا کی طرح صاف ہو جائے، جہاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قیام فرمایا اور اپنے رب کی عبادت میں مشغول رہے۔ حضرت دادا گنج بخش رحمۃ اللہ فرماتے ہیں، ابتہی ہونے کا مفہوم صرف مکہ میں پیدا ہونا نہیں، بلکہ دنیا سے بے نیاز ہو کر فقر اور توکل کی حقیقت کو اپنانا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اولیاء اکرام فقر و قناعت کو حقیقی نسبت ابتہی مانتے ہیں۔ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہجرت فرمائی اور مکہ چھوڑا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا رشتہ وادی بطحا سے بظاہر ختم ہو گیا، مگر حقیقت میں وہ ایک نئے روحانی مقام کی طرف سفر تھا۔ اہل تصوف کہتے ہیں کہ حقیقی ابتہی وہی ہے جو اپنی ہر پسند کو اللہ کی رضا پر قربان کر دے، جیسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مکہ چھوڑنے کا دکھ سہ کر بھی اللہ کی رضا کو مقدم رکھا۔ امام ربانی مجدد الف ثانی رحمۃ اللہ فرماتے ہیں، ابتہی ہونے کا تقاضا یہ ہے کہ بندہ ہر حال میں اللہ کی رضا میں راضی رہے، خواہ اسے اپنا سب کچھ چھوڑنا پڑے۔ یہی اصل تصوف ہے۔ تصوف میں وادی ایک روحانی سفر کی علامت ہے
اور وادی بطحا کو فنا فی اللہ میں مکمل ڈوب جانے کی علامت سمجھا جاتا ہے۔ مولانا روم رحمۃ اللہ فرماتے ہیں، جس طرح وادی بطحا میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دنیاوی بادشاہت کو مسترد کر کے فقر اور سجدہ کو اپنایا، اسی طرح سالک بھی اپنی انا کو مٹا کر اللہ کے حضور جھک جائے، تب ہی وہ حقیقی ابتہی بنے گا۔ اہل تصوف کہتے ہیں کہ حقیقی ابتہی وہی ہے جس کا دل اللہ کے ذکر سے ایسا پاک ہو جائے جیسے وادی بطحا کی سرزمین۔ وہ اللہ کی رضا میں راضی رہے جیسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم راضی رہے، اور وہ ہر حال میں اللہ کے نور میں فنا ہو جائے۔ اللہ تعالیٰ سے ہماری دعا ہے کہ اللہ ہمیں بھی اس نسبت کی حقیقت کو سمجھنے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ تو آئیے مل کر درود پاک پڑھتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ صدق اللہ العظیم۔